اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو 10 محرم یعنی عاشورہ کے دن کا ایک وظیفہ بتانے والے ہیں۔ دوستو، ویڈیو کو پورا اور اینڈ تک ضرور دیکھنا، اور اس ویڈیو کو آپ چاہے لائک کرو یا مت کرو، پر اس ویڈیو کو آپ 2-4 لوگوں کو ضرور شیئر کرنا، تاکہ آپ کی وجہ سے یہ وظیفہ ان لوگوں تک بھی پہنچ جائے اور عاشورہ کے دن وہ بھی اس فضیلت سے محروم نہ رہیں، ان کو بھی یہ فضیلت اور برکتیں حاصل ہو جائیں، تاکہ آپ جن کو شیئر کریں گے تو وہ لوگ بھی یہ وظیفہ کر لیں گے اور اس کا ثواب بھی آپ کے کھاتے میں جڑ جائے گا۔ دوستو، آئیے جانتے ہیں۔ دوستو، سب سے پہلے آپ کو کرنا کیا ہے؟ آپ کو وضو کرنا ہے، اور آپ جو دن کی 5 وقت کی نمازیں ہوتی ہیں ان میں سے آپ کسی بھی ایک نماز کے بعد یہ وظیفہ کر لیجئے۔ دوستو، اس وظیفے کو کرنے سے پہلے آپ کو سب سے پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ دوستو، جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہے وہ درود شریف آپ پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ کو 101 مرتبہ یعنی 101 ٹائمز سورہ اخلاص یعنی قل ھو اللہ شریف والی سورہ آپ کو 101 مرتبہ پڑھنی ہے۔ دوستو، یہ سورہ ہے قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ دوستو، یہ سورہ آپ کو 101 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ کو 3 بار آخر میں درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کو وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے اسٹارٹنگ میں پڑھا تھا۔ دوستو، یہ وظیفہ کر لیجئے، اور اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ کو اس وظیفے کا ثواب سب سے پہلے اللہ کے بارگاہ میں پہنچانا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وظیفے کو حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرمائے۔ اس وظیفے کا ثواب آپ کو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پہنچانا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کو اس کا ثواب حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کربلا میں جتنے شہید ہوئے ان سب لوگوں کو پہنچانا ہے۔ دوستو، پھر اس کے بعد آپ کو اس کا ثواب امت کے تمام ولیوں اور تمام نیک انسانوں، تمام مومن مردوں اور عورتوں کی روحوں کو پہنچانا ہے، اور سب مسلمان لوگوں تک اس وظیفے کا ثواب پہنچانا ہے۔ دوستو، ایسا کرنے کے بعد آپ کو اس وظیفے کی فضیلتیں اور برکتیں جاننے کی اتنی زیادہ ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس وظیفے کی فضیلت اور برکت سے آپ کے جتنے بھی اٹکے ہوئے کام ہیں سب مکمل اور پورے ہو جائیں گے۔ صرف ایک بار آپ یہ وظیفہ کر کے دیکھ لیجئے، محرم کی 10 تاریخ کو عاشورے کے دن۔ دوستو، یہ وظیفہ آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں، مطلب ہم نے ایک وقت بتا دیا ہے کہ نماز کے بعد کریں، پر ویسے آپ اس وظیفے کو کبھی بھی کر سکتے ہیں۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو کو 2-4 لوگوں کو ضرور شیئر کریں، اور دوستو اگر آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ بھی اس وظیفے کو کر رہے ہیں، اور آپ نے اگر جتنے لوگوں کو شیئر کرا ہے وہ بھی ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ نے کتنے لوگوں کو شیئر کرا، تاکہ ہمیں پتہ تو لگے کہ کتنے لوگ ہماری باتوں پر عمل کرتے ہیں۔ دوستو، ہم آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ عز و جل۔ السلام علیکم، دعاؤں کی گزارش، اللہ حافظ۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور ہم سے جڑے رہیں۔